बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं ज़ुबैर अली खान हूँ। आज अडियाला जेल में इमरान खान के खिलाफ 3 अहम मुकदमात की समाअत हुई है। साइफर केस और उसके साथ साथ तोशाखाना नैब रेफरेंस की समाअत, और इसके अलावा इमरान खान और उनकी बेगम बुशरा बीवी की इद्दत में निकाह के हवाले से जो अहम केस है उसकी समाअत हुई है। और ये तीनों अहम मुकदमात जो हैं वो आज अडियाला जेल में सुबह 9 बजे से 5:30 बजे तक जारी रहे हैं। इसलिए ये एक तवील तरीन दिन था अडियाला जेल में, और इस दौरान जो है वो समाअत के दौरान इंतहाई दिलचस्प वाक़यात जो हैं वो रुनवा हुए हैं। और आज मैं आपको वो वाक़यात जो है वो बताऊंगा, क्योंकि मेन स्ट्रीम मीडिया जो है वो मुकम्मल तौर पर ब्लैक आउट कर चुका है और अडियाला जेल में जो समाअतें हो रही हैं उसको उस तरीके से कवर नहीं किया जा रहा। लेकिन हम आपको वो मुसद्दिका इतलात आप तक पहुंचाएंगे जो वहां पर आज हुई हैं। आज सुबह 9 बजे जब अदालत लगी तो जज अबुल हसनात कमरे अदालत में मौजूद थे, लेकिन इमरान खान ने अदालत आने से इनकार कर दिया। और जब जज साहब मौजूद थे तो उन्होंने पूछा कि मुल्ज़िम शाह महमूद कुरैशी और इमरान खान कहाँ पर हैं। तो उनको बताया गया, जो आफ्ताब बाजवा हैं जो डिप्टी सुपरिटेंडेंट जेल हैं, उन्होंने बताया कि इमरान खान ने अदालत आने से इनकार कर दिया है और उन्होंने कहा है कि जब तक मेरे वकील या मेरी फैमिली का कोई मेंबर नहीं आएगा तो मैं अदालत नहीं आऊँगा। तो इस पर जो जज अबुल हसनात मोहम्मद जुल्करनैन है उन्होंने काफ़ी बरहमी का इजहार किया और उन्होंने कहा कि ये रवैया जो है वो मुनासिब नहीं है। उन्होंने गुस्से का इजहार किया, फिर ऑर्डर ऑफ द डे लिखवाया और ऑर्डर ऑफ द डे लिखवाने के बाद उन्होंने समाअत जो है वो मुलतवी की। उस ऑर्डर में भी उन्होंने ये तहरीर किया कि मुल्ज़िम इमरान खान और शाह महमूद कुरैशी ने अदालत आने से इनकार किया है, और उसके बाद समाअत जो है वो 11 बजे तक मुलतवी कर दी गई थी। आज बताया ये जा रहा है कि इस कमरा अदालत में जो पब्लिक के लिए इंक्लोजर बनाया गया है, एक इंक्लोजर पब्लिक का है, एक सहाफ़ियों का है, तो वो पब्लिक इंक्लोजर खचाखच भरा हुआ था। अब ये मालूम नहीं है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वर्कर्स होते हैं, आम शहरी होते हैं, या जेल के कैदी जो है उनको ही बिठा दिया जाता है, लेकिन वो इंक्लोजर जो है वो भरा हुआ था। 11 बजे से कुछ देर पहले ही शाह महमूद कुरैशी को जेल अदालत जो है वो लाया गया। शाह महमूद कुरैशी ने जब सहाफ़ियों को देखा तो उनसे बातचीत करना शुरू कर दी, और शाह महमूद कुरैशी सहाफ़ियों से बात करते हुए 3 ऐसे मौके आए जहां पर वो आपदेदा हुए। उन्होंने अपनी बेटी का जिक्र किया, उस वक्त उन्होंने थोड़े से जज्बाती मनाजर थे। उसके साथ साथ जब उनकी बहनोई की वफात का मामला था उसका जिक्र किया, उस वक्त भी वो जज्बाती हुए। और जब उन्होंने अपनी बीवी के साथ मुलाकात की, उनको गले लगाया, तो उस वक्त तो वो बाकायदा जो है वो अपने ज़ब्त पर काबू ना रख सके और आपदीदा हो गए। ये आज समाअत के दौरान हुआ। और इससे पहले शाह महमूद कुरैशी ने सहाफ़ियों से गुफ्तगू भी की, क्योंकि 11 बजे तक समाअत मुलतवी थी, अभी जज साहब नहीं आए थे। 11 से पहले ही शाह महमूद कुरैशी को ला दिया गया था, तो उन्होंने सहाफ़ियों से गुफ्तगू की और उस दौरान शाह महमूद कुरैशी ने एक अहम मुतालबा दोहराया है। उन्होंने कहा है कि साइफर केस का जो ट्रायल है इसको बराह रास्त नशर करना चाहिए, और आलमी मीडिया जो बैनुल अक़वामी मीडिया है उनको भी इस ट्रायल के दौरान यहाँ पर आने की इजाज़त देनी चाहिए, क्योंकि इसमें हमारे ऊपर इल्ज़ाम ये है कि हमने अपने जो पड़ोसी ममालिक हैं उनके जो ताल्लुकात हैं और जो हमारे दोस्त ममालिक हैं उनके जो ताल्लुकात हैं उन पर असरअंदाज हुए हैं, हमने उन ताल्लुकात को ख़राब करने की कोशिश की है। तो ये दुनिया को पता होने चाहिए कि हमारे ऊपर क्या इल्ज़ाम है, हमने क्या जुर्म किया है। अगर हमने कोई जुर्म किया है तो हमें बिल्कुल सज़ा देनी चाहिए, लेकिन इस वक्त हमारा जुर्म ये है कि मैं जो हूँ इमरान खान के साथ खड़ा हूँ। उन्होंने जिक्र किया कि मुझसे मुलाकात करने के लिए आमिर कियानी, अली जैदी जो है वो अडियाला जेल आए। उन्होंने कहा इमरान खान का साथ छोड़ दें, तहरीक इंसाफ का साथ छोड़ दें, लेकिन मैंने इमरान खान का साथ छोड़ने से इनकार किया। मैं अगर लोटा बन जाता तो आज इस वक्त मैं मंजूर नज़र होता। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से बल्ले का निशान छीन कर इलेक्शन का पूरा सत्यानाश कर दिया गया है। इस वक्त कोई लेवल प्लेइंग फील्ड वाला मामला नहीं रहा। उन्होंने कहा कि सबको पता होना चाहिए कि कौन मुल्क का वफादार है, किसने मुल्क के साथ गद्दारी की है। अरेंज और इंजीनियर्ड इलेक्शन बिल्कुल नहीं तस्लीम किए जाएंगे। हम जेल में हैं लेकिन फिर भी इनकी कांपे जो है वो टांगे जो है वो कांप रही हैं। ये जिक्र शाह महमूद कुरैशी ने किया। उसके बाद उसके साथ उन्होंने ये कहा कि तहरीक इंसाफ का झंडा उठाना मेरा जुर्म है, और जो इमरान खान को बाहर देखना चाहते हैं वो पीटीआई के नामजद उम्मीदवारों को वोट दें। जेल में इमरान खान से मिलने नहीं दिया जाता। मैं और इमरान खान कैद तन्हाई में हैं। 3 रोज़ कबल बहनोई का इंतकाल हुआ, जनाजा तक पढ़ने नहीं दिया गया। बहनोई का इंतकाल करने का जिक्र करते हुए वो थोड़े से आपदीदा हुए। फिर बेटी का उन्होंने जिक्र किया कि मेरी जो बेटी है, मेरे जो बेटा है वो अपने आप को छुपाते फिर रहे हैं, उनका कसूर सिर्फ ये है कि वो शाह महमूद कुरैशी के बच्चे हैं।
تو اس حوالے سے انہوں نے تھوڑا سا وہ آبدیدہ ہوئے. پھر ان کی بیگم آئی تو ان سے ملاقات کی, تو اس وقت وہ اپنے جذبات کو بالکل قابو میں نہ رکھ سکے. اس دوران عمران خان جو ہے وہ جیل کے اندر ان کی انٹری ہوئی, اور وہ اسی طرح حشاش بشاش ہنستے مسکراتے ان کی دوبارہ آج انٹری ہوئی, اور آتے ہی صحافیوں کی طرف انہوں نے اشارہ کیا ہاتھ ہلا کر, جس طرح ان کا ایک اپنا مخصوص انداز ہے. آپ نے دیکھا ہوگا کہ وہ جب صحافیوں کو دیکھتے ہیں تو ان کی طرف ہاتھ ہلاتے ہیں, تو انہوں نے اسی طرح ہاتھ ہلایا. اور جیسے سماعت شروع ہوئی تو ایک بار پھر شاہ محمود قریشی اور عمران خان دونوں نے اس بات کا ذکر کیا کہ جو صحافی ہیں ان کو آپ نے اتنا دور بٹھا دیا ہے, شیشے لگے ہوئے ہیں, ان تک تو آواز ہی نہیں پہنچتی. تو پھر جج صاحب نے یہ کہا کہ جو انتظامیہ تھی ان کو حکم دیا کہ صحافیوں کو آگے بلایا جائے, لیکن ان کے اس حکم کے اوپر تعمیل پہلی بار نہیں ہوئی. پھر 2-3 بار کہنے کے بعد جو پبلک انکلوجر ہے وہاں سے لوگوں کو اٹھایا, پیچھے صحافیوں کے انکلوجر میں لے کے گئے اور صحافیوں کو پبلک انکلوجر میں بٹھا دیا. پھر جب یہ سماعت ہو رہی تھی تو اس دوران چونکہ وہاں پہ کوئی آواز تو آتی نہیں ہے, سمجھ تو آتی نہیں ہے, کیونکہ پبلک جو ہے وہ پیچھے بیٹھی ہوئی تھی. تو یہ ذرائع یہ بتا رہے ہیں کہ جب عدت میں نکاح کا کیس جاری تھا تو اس وقت پیچھے سے کسی نے سیٹیاں بھی بجائی ہیں, ہلڑ بازی کی ہے. تو اس دوران جج صاحب نے سخت ناراضگی کا اظہار کیا اور جیل انتظامیہ کی سرزنش کی کہ یہ کیا ہو رہا ہے. تو پھر جیل انتظامیہ جو ہے وہاں پر ایک بھگدڑ سی مچ گئی. وہ پہلے صحافیوں کے انکلوجر میں گئے اور صحافیوں کو جو ہے وہ ڈانٹ ڈپٹ کرنا شروع کی. تو وہاں پہ صحافیوں نے احتجاج کیا اپنا کہ آپ ہمیں کیوں کہہ رہے ہیں, آوازیں کسی پیچھے سے جا رہی ہیں, ہم پروفیشنل لوگ ہیں, اتنے عرصے سے جو ہے وہ کورٹ رپورٹنگ کر رہے ہیں, اور اس کے ساتھ ساتھ جیل میں بھی جو ہماری کورٹ رپورٹنگ ہے وہ پروفیشنلزم پر مبنی ہے. تو پھر انہوں نے کہا کہ جج صاحب سے آپ پوچھ لیں کہ کس نے سیٹیاں بجائی ہیں اور کون ہلڑ بازی کر رہا ہے. تو پھر جج صاحب نے کہا کہ یہ صحافیوں کو آپ کیا کہہ رہے ہیں, آپ جائیں پیچھے جو وہ لوگ بیٹھے ہیں ان کو خاموش کروائیں. تو پھر ان لوگوں کو خاموش کروایا گیا. اور اس کے بعد جب جیل سماعت میں وقفہ ہوا, کیونکہ یہ ایک طویل سماعت تھی, مختلف سماعتیں تھیں, 3 اہم مقدمات تھے, تو اس وقت پھر عمران خان نے جو ہے وہ صحافیوں سے گفتگو بھی کی. اور یہ پہلا موقع تھا کہ جب عمران خان صحافیوں سے گفتگو کر رہے تھے, جب سپریم کورٹ آف پاکستان نے ان کا جو اہم ترین فیصلہ تھا بلہ چھیننے والا, تو وہ فیصلے کے بعد عمران خان کی پہلی ملاقات تھی صحافیوں کے ساتھ. اس لیے یہ ملاقات انتہائی اہم تھی, انتہائی اہم گفتگو تھی. اس لیے عمران خان نے اس موقع کے اوپر صحافیوں کے ذریعے چیف جسٹس آف پاکستان جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے نام ایک اہم پیغام بھی بھیجا ہے. اور وہ پیغام کیا تھا, انہوں نے ایک آیت جو ہے وہ پڑھ کر سنائی ہے. وہ آیت کا ترجمہ اور مفہوم بھی میں آپ کو بتاتا ہوں کہ وہ کیا ہے, لیکن صحافیوں کے ساتھ انہوں نے جو گفتگو کی ہے وہ پہلے آپ کو بتا دیتے ہیں کہ وہ عمران خان نے کیا گفتگو کی ہے اس موقع پر. انہوں نے کہا کہ چیف جسٹس سے کہنا چاہتا ہوں کہ قرآن کی 5ویں سورت کی 8ویں آیت پڑھ لیں. قرآن میں ہے کہ دشمن سے بھی اتنی نفرت نہ کرو کہ انصاف نہ کر سکو. پاکستان کی جمہوریت کا جنازہ نکل چکا ہے. بلے کے کیس کی سماعت کے لیے 5 رکنی بینچ ہونا چاہیے تھا, اور سب کچھ لندن پلان کے تحت ہو رہا ہے. اس کو ایلیٹ کیپچر کہہ رہے ہیں. عمران خان نے آج سپریم کورٹ آف پاکستان کی کارروائی کو بھی لندن پلان کا حصہ قرار دیا ہے. ایک طرح سے سپریم کورٹ آف پاکستان کی کے اوپر عدم اعتماد کا اظہار کیا ہے. انہوں نے کہا کہ عمران خان کا جیل میں ہونا, پی ٹی آئی کا خاتمہ, نواز شریف کی کیس معاف ہونا لندن پلان کا حصہ ہے. سب کچھ یہ بتانے کے لیے ہو رہا ہے کہ وہ قانون سے بالا تر ہیں. توشہ خانہ ریکارڈ پر ہے کہ نواز شریف نے 6 لاکھ مرسیڈیز گاڑی لی, مریم نواز نے BMW کی گاڑی لی. ان کے سارے کیسز بند ہیں. ہمارا ایک کیس ختم ہوتا ہے تو دوسرا شروع ہو جاتا ہے. افسوس ہوا کہ سپریم کورٹ بھی لندن پلان کے تحت چل رہی ہے. واحد آدمی ہوں جس نے 27 سال جدوجہد کر کے پارٹی کو اس جگہ پہنچایا. ان کو پبلک کا غصے کا اندازہ نہیں ہے. عمران خان نے یہ ایک اہم پیغام دیا ہے. انہوں نے پھر اپنے مخالفین کو خبردار کیا ہے اور یہ پیشگوئی کی ہے کہ ان کو پبلک کے غصے کا اندازہ نہیں ہے. عوام اپنا غصہ 8 فروری کو نکالنے جا رہی ہے اور ان کو ایک بہت بڑا سرپرائز ملنے والا ہے. کبھی انہوں نے کسی اور پارٹی کے ساتھ نہیں کیا جو ہمارے ساتھ ہو رہا ہے. پارٹی اس وجہ سے کرش نہیں ہوئی کیونکہ عوام ساتھ کھڑی ہے. یہ عوام کو بھیڑ بکریاں سمجھتے ہیں. پاکستانی قوم انسان ہے, بھیڑ بکریاں نہیں. یہ جو ہمارے لوٹے تھے, آپ ان کا 8 فروری کو حال دیکھنا. پی ٹی آئی کے 150 ٹکٹ تھے, مشاورت کے لیے رجسٹر تک اندر لانے کی اجازت نہیں دی گئی. اور ایک اہم ڈیولپمنٹ, ایک اہم گفتگو یہ بھی عمران خان نے کی ہے کہ ان سے پوچھا گیا کہ کیا آپ کی پیپلز پارٹی یا بلاول بھٹو کے ساتھ کوئی ایڈجسٹمنٹ, کوئی الحاق, کوئی اتحاد ہو سکتا ہے. تو انہوں نے کہا
کہ بلاول بھٹو کے ساتھ ہمارا کوئی اتحاد نہیں ہو سکتا. نواز شریف نے جانبدار امپائرز کے بغیر کبھی میچ نہیں کھیلا. نواز شریف نے ابھی بھی 2 امپائر کھڑے کیے ہیں. صحافیوں کو مخاطب کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ ایک امپائر نے 9 بال دے دی ہے. ان کا اشارہ چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کی طرف تھا. اور دوسرا انہوں نے کہا کہ دوسرا امپائر وہ ہے جس کا نام آپ بھی نہیں چلا سکتے. وہ دوسرا نام کیا ہے، وہ آپ جو ہے وہ دوسرا امپائر کون ہے، وہ آپ کمنٹ کر کے ہمیں بتائیں گے، کیونکہ آپ ہم سے زیادہ سمجھدار ہیں. آپ کو اندازہ ہو گیا ہوگا کہ عمران خان کا کس امپائر کی طرف اشارہ تھا کہ دوسرا امپائر کون ہے. اچھا اب آپ کو یہ بتا دیں کہ عمران خان نے آج جو آیت کا ذکر کیا ہے وہ کون سی آیت ہے، اور اس آیت میں انہوں نے کس کا حوالہ دیا ہے. اس آیت کا ترجمہ میں پڑھ کر آپ کو سناتا ہوں کہ عمران خان نے سورہ المائدہ اس کا جو 8ویں آیت ہے اس کا انہوں نے ترجمہ کیا ہے، مفہوم ایک طرح سے انہوں نے پڑھا ہے، بتایا ہے. میں آپ کو اس کا ترجمہ جو آیت ہے اس کا ترجمہ بتاتا ہوں. یہ سورہ المائدہ کی 8ویں آیت ہے. اس میں قرآن کریم میں کہا جا رہا ہے کہ اے ایمان والو، ایسے بن جاؤ کہ اللہ کے احکام کی پابندی کے لیے ہر وقت تیار رہو اور انصاف کی گواہی دینے والے ہو، اور کسی قوم کی دشمنی تمہیں اس بات پر آمادہ نہ کرے کہ تم ناانصافی کرو. انصاف سے کام لو، یہی طریقہ تقوی سے قریب تر ہے، اور اللہ سے ڈرتے رہو، اللہ یقیناً تمہارے کاموں سے پوری طرح باخبر ہے. یہ آج اڈیالہ جیل میں ہونے والی سماعت کا احوال تھا. مجھے دیجیے اجازت، اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.